वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। ऑस्ट्रेलिया में कोरोना के नए केसेस में इजाफा। मुल्क की 70% आबादी लॉकडाउन और दीगर पाबंदियों में। ऑस्ट्रेलिया में कोरोना वायरस के नए केसेस में तेजी से इजाफा जारी है, जबकि मुल्क की 70% आबादी लॉकडाउन या दीगर पाबंदियों की जद में है। डेल्टा वेरिएंट के केसेस रिपोर्ट होने पर सिडनी और डार्विन शहर में लॉकडाउन, जबकि क्वींसलैंड में मास्क पहनने की शर्त को दोबारा नाफिज कर दिया गया है। ब्रिस्बेन समेत कई इलाकों में घरों पर होने वाली तकरीबात में लोगों की तादाद महदूद कर दी गई है, जबकि मेलबर्न और कैनरिया में भी पाबंदियां बरकरार हैं। रियासत न्यू साउथ वेल्स में 18 नए केसेस की तस्दीक के बाद हालिया वबा के मजमूई केसेस की तादाद 130 हो गई है। यूएई में हिंदुस्तानी शहरियों की आमद पर पाबंदी बरकरार। यूएई की फेडरल एविएशन अथॉरिटी ने वाज़ेह कर दिया है कि हिंदुस्तान, जनूबी अफ्रीका और नाइजीरिया के शहरियों की दाखिले पर पाबंदी नहीं हटाई गई है। दुबई की जानिब से गैर मुल्कियों की आमद से मुताल्लिक पाबंदियों में नरमी के बाद यूएई की फेडरल एविएशन अथॉरिटी ने हिंदुस्तान और दीगर ममालिक के हवाले से बयान जारी कर दिया है। यूएई में दुबई कारोबार और सयाहत का मरकज है और 7 रियासतों में सबसे गुंजान है, और कोविड के 7 रियासतों ने अपने तौर पर कोविड-19 के हवाले से पॉलिसियां बनाई हैं। यूएई की जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एक नोटिस के जरिए 21 जून को किए गए फैसले का हवाला दिया, जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान समेत 13 ममालिक से शहरियों की आमद पर कोरोना के बाइस पाबंदी होगी। पॉलिसी में तब्दीलियों के तहत हिंदुस्तान और जनूबी अफ्रीका में कोरोना के खिलाफ मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने वाले अफराद और नाइजीरिया के वो शहरी जिनका पिछले 48 घंटों के दौरान कोरोना टेस्ट मनफी आया हो, उनको मुत्तहिदा अरब अमारात में दाखिले की इजाज़त होगी। GCAA के नुमाइंदे का कहना था कि हिंदुस्तान से आने वाले अफराद की मुत्तहिदा अरब अमारात में दाखिले पर पाबंदी बदस्तूर बरकरार है, लेकिन ये बयान हुकूमत दुबई की जानिब से पहले किए गए ऐलान के बरखिलाफ है। विजयवाड़ा में मुख्तलिफ मुस्लिम कायदीन, अइम्मा किराम और गैर रज़ाकाराना तंजीमों के कारकुनान ने मीडिया से बात करते हुए मुतालिबा किया कि रियासत आंध्र प्रदेश में अक़लियती उमूर व बहबूद से मुताल्लिक़ा नामज़द ओहदों के तय्युन में वज़ीर आला वाई एस जगन मोहन रेड्डी मुस्लिम अक़लियती इदारों जैसे वक्फ बोर्ड, हज कमेटी, माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन, माइनॉरिटी कमीशन, उर्दू एकेडमी के ज़िम्न में चेयरमैन, नायब चेयरमैन और डायरेक्टर्स की जायदादें पुर करें। वज़ीर आला से मुख्तलिफ अइम्मा, उलमा और तंजीम के सरबराहों ने अपील की और कहा कि शहर विजयवाड़ा की मशहूर व मारूफ शख्सियत शेख अलहाज अब्दुल रज़ाक साहब, जो वजीफ़ा याब रेलवे इंजीनियर हैं, ऑल माइनॉरिटीज सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ फेडरेशन ऑफ इंडिया के बानी व सदर की हैसियत से भी अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। बिल्कुल गैर जानिबदार शख्सियत के मालिक, तनाज़ों से दूर, बिला इम्तियाज़ हर मसलक से रवादारी रखते हैं। हुकूमत आंध्र प्रदेश और ख़ासकर वज़ीर आला वाई एस जगन मोहन रेड्डी अलहाज अब्दुल रज़ाक साहब को अपनी मर्जी के मुताबिक किसी एक नामज़द ओहदे पर फाइज करें, ताकि मुस्लिम समाज, अक़लियती माशरा, तालीमी, माशी, सियासी, सेहत आम्मा वगैरह मैदानों में तरक्की की तरफ गामजन हो सके। मौलाना अब्दुल अलीम ने बताया कि ऐसे ओहदों पर जनाब अब्दुल रज़ाक साहब जैसे बुजुर्ग सिफत, इंसान दोस्त कायद के तजुर्बा से इस्तेफादा किया जाना चाहिए। मुस्लिम माइनॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन के सदर मोहम्मद फिजा साहब ने कहा कि माजी में साबिक वजीर आला वाई एस राजशेखर रेड्डी से जनाब अब्दुल रज़ाक के वसीतर और गहरे मरासिम रहे हैं। साल 2007 में मुस्लिम अक़लियतों के मौक़ूफ़ 4% रिजर्वेशन में आपने कलीदी रोल अदा किया था। आप कौमी सतह पर बहुत सारे अवार्ड भी हासिल कर चुके हैं। रियासत के वजीर आला अब्दुल रज़ाक साहब के हक़ में गौर करेंगे तो ये निहायत खुशी की बात होगी और मुस्लिम कम्युनिटी का अक्सरियती
طبقہ پارٹی اور وزیر اعلیٰ سے مزید قریب ہو سکے گا، جس سے YSR کانگریس پارٹی ریاست بھر میں مزید مستحکم ہوگی۔ اس اجلاس میں حافظ بشیر احمد، جامعہ نظامیہ، مولانا تنویر احمد، جناب ناگل، جناب مشتاق، شری کلویندر سنگھ، سر تھامس، جناب عبدالعزیز و دیگر سماجی کارکنان شامل رہے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف۔ ہندوستان جہاں اگلے ماہ اپنی آزادی کا 75واں سال منانے جا رہا ہے، اس کے ساتھ ہند سعودی تعلقات کے بھی 75 سال مکمل ہوں گے۔ سفارت خانہ ہند ریاض کی جانب سے سفارتی سطح پر دونوں ممالک کے مابین ہر سطح پر تعلقات کو استحکام بخشنے کی کاوشیں کی جا رہی ہیں۔ اس سلسلے میں سعودی عرب کی ایک سماجی تنظیم سینرجی گروپ کے ساتھ تعاون سے سفارت خانہ ہند ریاض آرٹ اینڈ کلچر کو فروغ دے گا۔ سینرجی گروپ خاتون پینٹرز کی ایک بین الاقوامی تنظیم ہے جو دنیا بھر کے خواتین کو اپنے فن کو جلا بخشنے اور عوامی سطح پر اپنا فن پیش کرنے کے لیے پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے۔ سفارت خانہ ریاض سینرجی گروپ ہند سعودی کلچر کو پیش کرنے والی پینٹنگ پر مشتمل ایک نمائش یوم آزادی تقاریب کے سلسلے میں بڑے پیمانے پر ایک نمائش کا اہتمام کرے گا۔ سینرجی گروپ نے ریاض کے قلب اولیہ علاقے میں اپنا آرٹ سینٹر ایک وسیع عمارت میں منتقل کیا ہے۔ گروپ کی ڈائریکٹر و بانی مسز عالیہ الدیق نے بتایا کہ سینرجی گروپ میں کسی بھی ملک سے تعلق رکھنے والی خواتین فنکار رکنیت حاصل کر سکتی ہیں۔ سفیر ہند ڈاکٹر اوصاف سعید نے ہفتے کے روز سینرجی گروپ کے نئے آرٹ سینٹر کا دورہ کیا۔ مسز عالیہ اور مسز صبیحہ مجید صدیقی نے خیر مقدم کیا اور گروپ اراکین کا تعارف کرایا۔ اس موقع پر بیگم سفیر ہند فرح سعید جو خود بھی ایک معروف فنکارہ ہیں بھی موجود تھی۔ اس موقع پر ڈاکٹر اوصاف سعید نے کہا کہ سینرجی آرٹ سینٹر ایک منفرد ادارہ ہے جو خواتین فنکاروں کے لیے ایک بین الاقوامی سطح کا پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے۔ سینرجی گروپ اور سفارت خانہ ہند کے باہمی تعاون سے دونوں ممالک کے درمیان پینٹنگ کے فن کو فروغ حاصل ہوگا۔ آخر میں مسز عالیہ نے مہمانوں سے اظہار تشکر کیا۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں زاہد وارسی کو سماعت فرمائیے گا۔ ایک نظم جس کا عنوان ہے اداسیاں پیش خدمت ہے۔ عرض کیا ہے کہ میں آج کل اداس ہوں، جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں۔ بند ملاحظہ فرمائیے گا، عرض کیا ہے کہ اداسیوں کی قبر میں گھری ہوئی ہے زندگی، اداسیوں کی قبر میں گھری ہوئی ہے زندگی، یہ بے بسی، یہ بے کسی، یہ بے حسی، یہ بے کلی، یہ آسماں کی برہمی، زمیں کی تنگ دامنی، زمانے بھر کی تیرگی میرا نصیب بن گئی، زمانے بھر کی تیرگی میرا نصیب بن گئی، مسرتوں کی روشنی مجھے کہیں نہ مل سکی، نہ جانے مجھ سے روٹ کر کہاں چلی گئی خوشی، نہ جانے مجھ سے روٹ کر کہاں چلی گئی خوشی، کسی شکستہ دل کی میں بجھی ہوئی سی آس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، میں آج کل اداس ہوں۔ بند ملاحظہ فرمائیے گا، عرض کیا ہے کہ وہ میرا کل حسین تھا کہ تو تھا میرا ہم سفر، وہ میرا کل حسین تھا کہ تو تھا میرا ہم سفر، نئی سحر پہ تھی نظر، نہ کوئی خوف تھا نہ ڈر، بہار تھی شباب پر مہک رہی تھی رہ گزر، تو کہہ رہا تھا جھوم کر رہیں گے ساتھ عمر بھر، تو کہہ رہا تھا جھوم کر رہیں گے ساتھ عمر بھر، او سنگ دل جفا شعار بے وفا صنم مگر، یہ تیرا آج کیسا ہے کہ تو ہے مجھ سے بے خبر، میں زندگی کی راہ میں غموں سے روشناس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، میں آج کل اداس ہوں۔ بند ملاحظہ فرمائیے، عرض کیا ہے کہ گھری ہوئی ہے زندگی اداسیوں کے درمیاں، گھری ہوئی ہے زندگی اداسیوں کے درمیاں، ہجوم غم کی داستاں کروں میں کس طرح بیاں، نہ میرا کوئی رازداں نہ میرا کوئی مہرباں، بتائے وقت امتحاں بتائے ظالم آسماں، کہاں گئے وہ ہم قدم شریک غم قریب جاں، میں جن کو ڈھونڈتا ہوا ادھر ادھر یہاں وہاں، سراپا درد و کرب ہوں سراپا رنج و یاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں،
جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، میں آج کل اداس ہوں۔ آخری بند ملاحظہ فرمائیے گا، عرض کیا ہے کہ طویل ہے شب علم کی ظلمتوں کا سلسلہ، طویل ہے شب علم کی ظلمتوں کا سلسلہ، مسافتوں کا سلسلہ، صعوبتوں کا سلسلہ، مصیبتوں کا، خلوتوں کا، کروٹوں کا سلسلہ، مسرتوں کی چاہ میں ندامتوں کا سلسلہ، عذاب احتساب کی نوازشوں کا سلسلہ، کوئی تو ہو جو روک لے اذیتوں کا سلسلہ، کوئی تو ہو جو روک لے اذیتوں کا سلسلہ، سنبھال کر رکھے کوئی کہ درد کی اساس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، جو سچ کہو تو زندگی کی تلخیوں کے پاس ہوں، میں آج کل اداس ہوں، میں آج کل اداس ہوں۔